बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपके खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन करम, पाकिस्तान की इमरान खान की बदकिस्मती या नेगलिजेंस, साहब इसको जो भी नाम दे लें, लेकिन एक ऐसा बंदा जिसके 5-6 बंदे टांगों से लिपटे हों, 5-6 ने दाएं बाएं हाथ पकड़े हों, वो किस तरह मूव कर सकता है, क्या कर सकता है? बड़ी मुश्किल काम है। यहाँ जो भी जुर्म होता है, जितने बड़े जराइम पाकिस्तान में हुए हैं, बदकिस्मती ये होती है कि वो उसमें पुलिस भी शामिल होती है, मुतल्लिका कमेटियाँ भी शामिल, यानी जितने लोग उस जुर्म को रोकने के लिए जिनको मुतय्यन किया गया, वो सारे उस जुर्म का हिस्सा बन जाते हैं। बहरहाल खुदा का शुक्र है कि कहीं से तो इमरान खान ने इब्तदा की है। ये तो उम्मीद तो ये थी कि आटा और वो चीनी वाले जो स्कैंडल थे वो अब तक अपने अंजाम को पहुंच गए होंगे, लेकिन लगता ये है कि वहाँ मामला जो हैं खान साहब के अख्तियार से बाहर हो रहे हैं। अच्छा, पेट्रोलियम कमीशन की कोई रिपोर्ट शाया हो गई है, तो इस हवाले से थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आपको याद होगा कि जून 2020 में मुल्क में पेट्रोल बहरान पैदा हुआ, तो उस वक्त चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान ने सरदार फरत मंजूर खान चांडो एडवोकेट की दरख्वास्त पर नोटिस लिया। जज साहब के हुक्म पर एडिशनल डीजी FIA अबू बकर खुदा बख्श, DG एंटी करप्शन पंजाब गोहर नफीस समेत 5 रुकनी पेट्रोलियम कमीशन बना। पेट्रोलियम कमीशन ने 168 सफ़हात पर मुश्तमिल अपनी रिपोर्ट पेश की चीफ जस्टिस को, और चीफ साहब के हुक्म पर यह रिपोर्ट पब्लिक कर दी गई। ये रिपोर्ट क्या है? एक नोहा है, एक चीख है, हमारी मिसमैनेजमेंट का मरसिया है, हमारी लूट मार का ताज़ियाना है, हमारी नाहलियों नालायकियों का। रिपोर्ट के मुताबिक ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी ओगरा ने 2002 में उसे चलाने के लिए कवानीन नाफज हुए थे। 2016 में यानी 14 साल एडहाक आर्जी हुक्मनामों से काम चलाया जाता रहा। कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक ओगरा कवानीन के तहत कोई भी ऑयल कंपनी ऑयल ज़ख़ीरा बनाए बगैर काम नहीं कर सकती, मगर हमारी 25 ऑयल कंपनियों के पास ऑयल ज़ख़ीरा करने के लिए डेपो ही नहीं है। कमीशन रिपोर्ट बताती है कि तेल बहरान की वजह ये थी कि ऑयल कंपनियों ने हंगामी सूरत हाल के लिए 20 दिन का तेल ज़ख़ीरा रखना था, जो नहीं रखा। जब तेल की कीमतें नीचे आ रही थी, सब कंपनियां इस चक्कर में थी कि जब कीमतें ज़मीन पर आ गिरेंगी तब तेल ख़रीदेंगे, और ऐसा ना हो सका। जब तेल की कीमतें ऊपर जाने लगीं तो PSO ने के अलावा तमाम कंपनियों ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके तेल बहरान पैदा कर दिया। जो कुछ भी गलत हो रहा था इसे ओगरा ने रोकना था, मगर ओगरा कठपुतली बनी रही, सब कुछ वजारत पेट्रोलियम पर डालती रही, और वजारत पेट्रोलियम जो है वो सब कुछ ओगरा पर डालती रही। अवाम लुटते रहे, मुल्क का नुकसान होता रहा, और ऑयल कंपनियां धड़ाधड़ माल बनाती रहीं। पेट्रोलियम कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक 2002 में यहाँ 4 ऑयल कंपनियां थी, आज 66 हैं, 66। और मज़े की बात है, कागज़ों में सब ऑयल कंपनियां खसारे में हैं। जी हाँ, ऐसा कारोबार जो 18 वर्षों में 4 कंपनियों से 66 कंपनियों तक जा पहुंचा, वो भी खसारे में। अब 66 कंपनियां हैं ही खसारे में, तो बेचारी ये कंपनियां टैक्स भी नहीं दे पाती होंगी। अंदाज़ा लगाइए, हमसे 10 गुना बड़े भारत में सिर्फ 7 ऑयल कंपनियां हैं। श्रीलंका में 3, बांग्लादेश में 6, जबकि हमारे यहाँ ये कारोबार इतना मुनाफा बख्श है कि 66 कंपनियां, मगर कागज़ों में सब के सब खसारे में। ये ऑयल कंपनियां किन की हैं? बल्कि ये कहना दुरुस्त कि मुल्क का कोई शूबा ऐसा नहीं बचा जिसके बड़े की ऑयल कंपनी ना हो, सब एक ही साफ में खड़े हुए हैं। पेट्रोलियम कमीशन रिपोर्ट बताती है कि ये ऑयल कंपनियां मुल्क कौम को सालाना 250 अरब का टीका लगाती हैं, 250 अरब का टीका लगाती हैं। अगर आगे सुनिए,
ڈی جی آئل انجینئر یا تیل ایکسپرٹ ہونا چاہیے، لیکن ہمارا ڈی جی آئل ڈنگر ڈاکٹر، جی ہاں جانوروں کا ڈاکٹر، آگے پیٹرولیم کمیشن رپورٹ نے ایک ایسے سیکشن افسر کی نشاندہی بھی کی جس کا بس ایک ہی کام ہے کہ آئل کمپنیوں سے رشوت کے پیسے اکٹھے کر کے افسروں میں بانٹے۔ بائیکو آئل کمپنی کی 23 ارب کی ہیرا پھیری پکڑی گئی، کیس نیب کے پاس آیا، پتہ نیب میں یہ کمپنی کتنے میں چھوٹ گئی آپ جانتے ہیں؟ صرف 1.25 ارب دے کر 23 ارب کا کیس پلی بارگین ہو گئی۔ 1.25 ارب میں ملک میں کرپشن نیب کی سطح پر موجود ہے، یہ ہے اس کی ایک ننھی سی مثال۔ اس دوران 15 جون کو جہاز جو ہے نا وہ 60,000 میٹرک ٹن تیل لے کر پورٹ قاسم بندرگاہ کراچی پر آیا۔ اسی دوران پتہ چلا کہ تیل کی قیمتیں بڑھنے والی ہیں تو جہاز کو ایک سائڈ پہ کھڑا کر دیا گیا۔ 27 جون کو جب تیل فی لیٹر 20 روپے بڑھا تو اگلے دن جناب 15 دن سے سائڈ پہ کھڑا جہاز کاغذوں میں آف لوڈ ہوا، اور پرانی قیمتوں پر آئے جہاز کا تیل جب نئی قیمتوں پر فروخت ہوا تو اس ایک جہاز سے منافع کمانے والوں نے 2 ارب روپے کا اضافی منافع کمایا۔ ایسی کارروائیاں آئے روز ڈالی جاتی رہیں۔ پیٹرولیم کمیشن رپورٹ بتاتی ہے کہ ایک طرف عوام تک تیل کمپنیوں نے کاغذوں میں اپنے تیل کی سپلائی کو زیادہ سے زیادہ ظاہر کیا۔ مثلا لاک ڈاؤن کے سبب جب خیبر پختونخوا کے ضلع دیر میں سیاحت سمیت سب کام ٹھپ پڑے ہوئے تھے، تب کاغذوں میں وہاں پیٹرولیم کھپت ریکارڈ دکھائی گئی۔ گجرات میں ایک پیٹرول پمپ پر 3 ملین کی ڈیلیوری دکھائی گئی، جبکہ وہاں پیٹرولیم ذخیرہ کرنے کی گنجائش صرف 31,000 لیٹر ہے۔ ناظرین کرام، کاغذوں میں اس شعبہ بازی کے ذریعے کروڑوں کے منافع اٹھائے گئے۔ پیٹرولیم کمیشن رپورٹ کے مطابق تمام بڑی آئل کمپنیاں اگرا قوانین کے برعکس مسلسل ذخیرہ اندوزی کر رہی ہیں۔ اگرا نے انہیں ذخیرہ کرنے کے جتنے آؤٹ لیٹس کی اجازت دی ہوئی ہے، کئی کے آؤٹ لیٹس اس سے کہیں زیادہ ہیں۔ جیسے ایک بڑی آئل کمپنی کو تیل ذخیرہ کرنے کے لیے 70 آؤٹ لیٹس کی اجازت دی گئی، لیکن اس کے پاس 600 آؤٹ لیٹس ہیں۔ رپورٹ کے مطابق تیل کی تصدیق کے لیے استعمال ہونے والے آئل ٹینکروں کے پاس کیو کیٹیگری کا لائسنس ہونا چاہیے، مگر ایک بھی آئل ٹینکر کے پاس یہ لائسنس نہیں ہے۔ 168 پیجز کی رپورٹ کے یہ چند ٹکڑے ہیں، آپ یہ رپورٹ پڑھیں تو آپ کے پاؤں تلے زمین نکل جائے گی کہ یہ کیسا ملک ہے جہاں پہ ہر روز کرپشن کی ایک نئی کہانی ہمارے سامنے آتی ہے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کہانی کے کردار تھوڑا سا ماضی میں جائیں تو آپ کو کسی اور کیس میں ملوث دکھائی دیتے ہیں۔ یعنی یہ ایک مافیا ہے جو اشیاء کا تعین کرتا ہے کہ اب اس مرتبہ دیہڑی جو لگنی ہے جی شوگر میں، اس مرتبہ لگنی ہے آٹے میں، اس مرتبہ لگنی ہے تیل میں، اسی طرح اور کرائسس پیدا کر دیے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، ابھی تو پیٹرولیم کا مسئلہ رپورٹ آپ کے سامنے آئی ہے۔ جس روز یہ دوائیوں والی رپورٹ آ گئی، اگر آنے دی گئی تو مجھے نہیں لگتا کہ آنے دی جائیں گی، کیونکہ اتنا بڑا یہ تباہ کن سکینڈل ہے کہ آپ کی حیرت گم ہو جائے گی۔ یہ نہیں آنے دیں گے کبھی اس کو باہر۔ اور اسی طرح آٹا کرپشن، اسی طرح چینی کرپشن۔ اب حکومت نے اشک شوئی کے لیے پتہ نہیں 1-2 منشی ان کے گرفتار کیے ہیں، لیکن کیا آپ سوچ سکتے ہیں حکومت ترین کو گرفتار کر کے اپنی زندگی جہنم بنائے گی؟ کیا حکومت حمزہ شریف کو اس میں گرفتار کرے گی؟ کیا حکومت سب سے بڑے شوگر ملوں کے مافیا کے گاڈ فادر آصف زرداری کو گرفتار کرے گی؟ پاکستان میں سب سے زیادہ شوگر ملیں آصف زرداری کے پاس ہے، سندھ کی قریباً تمام شوگر ملیں اس کے پاس ہیں۔ ایک معاملے میں آپ جس کے محتاج ہوتے ہیں، دوسرے معاملے میں بھی وہ آپ کا محتاج ہوتا ہے۔
تو یہ تو برابر کی ایک گیم ہے، لگی ہوئی ہے حکومت. جب وہ دیکھتے ہیں کہ حکومت دباؤ میں آ رہی ہے، وہ آپ کا ٹنٹا خرا اٹھا دیتی ہیں. سیدھی سی بات ہے. باقی کہنے کو باتیں آپ کرتے رہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ معاملات جو ہیں اب عمران خان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں، اور وہ سوائے کڑنے کے یا مسلسل پریشر سے بیمار ہونے کے اب بہت مشکل ہے کہ کچھ کر پائیں. ہمیں اس بات کا ثبوت مل گیا کہ مافیا واقعی اس ملک میں ناقابل گرفت ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن و نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں. آپ کا بہت شکریہ.